प्यारे देशवासियों, नमस्कार। 73वें यौम जमहूरिया के मौके पर मुल्क और बैरून मुल्क रहने वाले आप तमाम भारतीय शहरियों को मेरी दिली मुबारकबाद। हम सबको एक धागे में बांध कर रखने वाली हिंदुस्तानियत की शान का ये जश्न है। 1950 में आज ही के दिन हम सब की इस बावकार शनाख्त को बाज़ाब्ता शक्ल दी गई थी। उस दिन भारत दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत के तौर पर कायम हुआ और हम भारत के लोगों ने एक ऐसा आइन नाफिज किया जो हमारे इज्तमाई शऊर की ज़िंदा दस्तावेज़ है। हमारी मुतनव्वा और कामयाब जमहूरियत की पूरी दुनिया में सताइश की जाती है। हर साल यौम जमहूरिया पर हम अपनी मुतहर्रिक जमहूरियत और कौमी इत्तेहाद के जज्बे का जश्न मनाते हैं। वबा की वजह से इस साल की तकरीबात में धूमधाम शायद कुछ कम हो, लेकिन हमारा जज्बा हमेशा की तरह मजबूत है। यौम जमहूरिया का ये दिन उन अजीम मुजाहिदीन को याद करने का भी मौका है जिन्होंने स्वराज के ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर करने के लिए बेमिसाल हिम्मत व शुजाअत का मुजाहरा किया और इसके लिए हम वतनों में जद्दोजहद करने का जोशो वलवला जगाया। 2 दिन पहले 23 जनवरी को हम सब ने जय हिंद का नारा देने वाले नेताजी सुभाष चंद्र बोस के 125वें यौम पैदाइश पर उन्हें याद किया है। आज़ादी के लिए उनका जोश व जज्बा और भारत को बावकार बनाने की उनकी ख्वाहिश हम सब के लिए तहरीक का बाइस है। हम इंतहाई खुशकिस्मत हैं कि हमारा आइन तैयार करने वाली असम्बली में उस दौर की बेहतरीन शख्सियात को नुमाइंदगी मिली। वो हमारी अजीम जद्दोजहद आज़ादी के अहम परचम बरदार थे। एक तवील वक्फे के बाद भारत का कौमी शऊर फिर से बेदार हो रहा था और इस तरह वो गैर मामूली ख़वातीन और मर्द एक नई बेदारी मुहर्रिक का किरदार अदा कर रहे थे। उन्होंने आइन के मसवदे के हर आर्टिकल, जुमले और लफ्ज़ पर आम लोगों के मफाद में तफसीली बहस की। ये गौर खौस तकरीबन 3 साल तक जारी रहा। बिलाखिर डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर ने मुसवदा साज कमेटी के चेयरमैन की हैसियत से आइन को रस्मी शक्ल दे दी और ये हमारी बुनियादी किताब बन गई। हमारे आइन का दायरा कार अगरचे वसी है क्योंकि उसमें रियासत के काम करने के निज़ाम की तफसीलात भी शामिल हैं, लेकिन आइन के मुख्तसर दिबाचे में जमहूरियत, इंसाफ, आज़ादी, मसावत और भाईचारे के रहनुमा उसूलों का खुलासा बयान किया गया है। इन नज़रियात ने वो ठोस बुनियाद कायम की है जिस पर हमारी अज़ीमुश्शान जमहूरिया मजबूती से खड़ी है। ज़िंदगी के इन्हीं अक़दार में हमारे इज्तमाई वरसे की भी अक्कासी होती है। ज़िंदगी के इन अक़दार को हमारे आइन ने शहरियों के बुनियादी हुकूक़ और बुनियादी फ़राइज़ की शक्ल में बुनियादी अहमियत दी है। हुकूक़ और फ़राइज़ एक ही सिक्के के 2 पहलू हैं। आइन में बयान करदा बुनियादी फ़राइज़ की शहरियों की जानिब से पासदारी बुनियादी हुकूक़ के लिए मुनासिब माहौल तश्कील देती है। अपील किए जाने पर कौम की खिदमत का बुनियादी फ़रीज़ा अदा करते हुए हमारे करोड़ों हमवतनों ने सफाई मुहिम से लेकर कोविड टीकाकारी की मुहिम को अवामी तहरीक की शक्ल फ़राहम कर दी है। ऐसी मुहिमों की कामयाबी में हमारे फ़र्ज़शनास शहरियों का अहम ताउन रहा है। मुझे यकीन है कि हमारे अहले वतन इसी लगन के साथ कौमी मफाद की मुहिम्मात को सरगर्म हिस्सेदारी से तक़वियत बख्शते रहेंगे। प्यारे हम वतनों, दस्तूर हिंद की दस्तूर साज असम्बली ने 26 नवंबर 1949 को कानून की शक्ल दी, इसे मंजूरी दी और अपनाया। हम उस दिन को यौम आइन के तौर पर मनाते हैं। इसके 2 माह बाद 26 जनवरी 1950 को हमारा आइन मुकम्मल तौर पर नाफिज कर दिया गया। ये 1930 के उस दिन को यादगार बनाने के लिए किया गया था जब भारत के अवाम ने मुकम्मल आज़ादी हासिल करने का अज़्म किया था। 1930 से 1947 तक हर साल 26 जनवरी को पूर्ण स्वराज दिवस के तौर पर मनाया जाता था। लिहाजा ये फ़ैसला किया गया कि उसी दिन से ही आइन को मुकम्मल तौर पर मुअस्सिर बनाया जाए। 1930 में महात्मा गांधी ने हम वतनों को
पूर्ण स्वराज दिवस मनाने का तरीक़ा समझाया था। उन्होंने कहा था, चूँकि हम अपने मकसद को सिर्फ़ गैर मुतशद्दिद और सच्चे इक़दामात के ज़रिए हासिल करना चाहते हैं और हम ये काम सिर्फ़ तज़किये नफ्स के ज़रिए ही कर सकते हैं, इसलिए हमें चाहिए कि उस दिन हम अपना सारा वक्त कुछ तख्लीक़ी काम करने में गुजारें। ज़्यादा से ज़्यादा तामीरी काम करने का गांधी जी का ये पैगाम हमेशा मौजू रहेगा। उनकी ख्वाहिश के मुताबिक यौम जमहूरिया का जश्न मनाने के दिन और उसके बाद भी हम सब की सोच और अमल में तख्लीक़ियत होनी चाहिए। गांधी जी चाहते थे कि हम अपने अंदर झांक कर देखें, अपना मुशाहिदा करें और बेहतर इंसान बनने की कोशिश करें और फिर बाहर देखें, अवाम के साथ ताउन करें और एक बेहतर भारत और एक बेहतर दुनिया की तामीर में अपना ताउन दें। प्यारे हम वतनों, इंसानी बिरादरी को कभी भी एक दूसरे की मदद की इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती थी जितनी आज है। अब 2 साल से ज़्यादा का अरसा गुज़र चुका है, लेकिन कोरोना वायरस के ख़िलाफ़ इंसानियत की जद्दोजहद अब भी जारी है। इस वबा में हज़ारों अफराद अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं। इससे पूरी आलमी मईशत मुतासिर हुई है। आलमी बिरादरी को एक बेमिसाल तबाही का सामना करना पड़ा है। हर दिन एक नई शक्ल में ये वायरस नए बहरान पेश करता रहा है। ये सूरत हाल बनी नौ इंसान के लिए एक गैर मामूली चैलेंज बना हुआ है। भारत में इस वबा का सामना करना निस्बतन ज़्यादा मुश्किल होना ही था। हमारे मुल्क में आबादी का घनापन बहुत ज़्यादा है और तरक्की पजीर मईशत के तौर पर हमारे पास इस गैर मरई दुश्मन से जंग के लिए मुनासिब सतह पर बुनियादी ढांचा और ज़रूरी वसाइल खातिर ख्वाह नहीं थे। लेकिन ऐसे मुश्किल वक्त में ही किसी कौम की जद्दोजहद करने की सलाहियत निखर कर सामने आती है। मुझे ये कहते हुए फ़ख्र महसूस होता है कि हमने कोरोना वायरस के ख़िलाफ़ गैर मामूली अज़्म और काम करने की सलाहियत का मुज़ाहिरा किया है। पहले साल के दौरान ही हमने सेहत की देखभाल के बुनियादी ढांचे को वुसअत दी और उसे मजबूत किया और दूसरे ममालिक की मदद के लिए भी आगे बढ़े। दूसरे साल तक हमने देसी वैक्सीन तैयार कर ली और आलमी तारीख़ की सबसे बड़ी टीकाकारी मुहिम शुरू कर दी। ये मुहिम तेज़ी से आगे बढ़ रही है। हमने बहुत से ममालिक को वैक्सीन और दिगर तिब्बी सहूलियात फराहम की हैं। आलमी तंजीमों ने भारत के इस ताउन की सताइश की है। बदकिस्मती से बहरानी हालात सामने आते रहे हैं क्योंकि वायरस अपनी बदलती हुई शक्लों में वापसी करता रहा है। बेशुमार ख़ानदान खौफनाक आफत से गुज़रे हैं। हमारे इज्तमाई दुखों के इजहार के लिए मेरे पास अल्फाज नहीं हैं, लेकिन सिर्फ तसल्ली इस बात की है कि बहुत सी जानें बचाई जा सकी हैं। इस वबा के असरात अब भी वसी पैमाने पर मौजूद हैं, लिहाजा हमें मोहतात रहना चाहिए और अपनी हिफाजत में बिल्कुल नरमी नहीं बरतनी चाहिए। हमने अब तक जो एहतियाती तदाबीर इख्तियार की हैं उन्हें जारी रखना होगा। मास्क पहनना और समाजी फासले बरकरार रखना कोविड तर्ज़ अमल का लाजमी हिस्सा रहे हैं। कोविड वबा के ख़िलाफ़ जंग में साइंसदानों और माहिरीन की जानिब से दी गई एहतियाती तदाबीर पर अमल करना आज हर अहले वतन का मजहबी फ़रीज़ा बन गया है। ये मजहबी फ़रीज़ा हमें तब तक निभाना ही पड़ेगा जब तक ये बहरान ख़त्म नहीं हो जाता। बहरान की इस घड़ी में हमने ये देखा है कि किस तरह हम वतन एक ख़ानदान की तरह जुड़े हुए हैं। समाजी फासले के मुश्किल मरहले में हम सब ने एक दूसरे के साथ क़ुर्बत का तजुर्बा किया है। हमने महसूस किया है कि हम एक दूसरे पर कितना मुनहसिर रहते हैं। मुश्किल हालात में तवील वक्त तक काम करके यहाँ तक कि मरीज़ों की देख रेख के लिए अपनी जान जोखिम में डालकर भी डॉक्टरों, नर्सों और पैरामेडिक्स ने इंसानियत की खिदमत की है। बहुत से लोगों ने मुल्क में सरगर्मियों को बहुस्न खूबी जारी रखने के लिए इस बात को यकीनी बनाया है कि ज़रूरी सहूलियात दस्तयाब हों और रस्द में खलल ना पड़े। मरकज़ी और रियासती सतह पर सरकारी मुलाजिमों, पॉलिसी साज़ों, मुंतज़मीन और दिगर लोगों ने बरवक्त इक़दामात किए हैं। इन कोशिशों के बाइस हमारी मईशत ने फिर से रफ्तार पकड़ी है। नामुवाफ़िक़ हालात में
بھارت کی مستقل مزاجی کا یہ ثبوت ہے کہ پچھلے سال معاشی ترقی میں کمی کے باوجود رواں مالی سال میں معیشت میں متاثر کن شرح سے ترقی کا امکان ہے۔ یہ گزشتہ سال شروع کی گئی آتم نربھر بھارت ابھیان کی کامیابی کی بھی عکاسی کرتی ہے۔ تمام اقتصادی شعبوں میں اصلاحات لانے اور ضرورت کے مطابق امداد فراہم کرنے میں حکومت مسلسل سرگرم رہی ہے۔ اس مؤثر کن معاشی کارکردگی کے پیچھے زراعت اور مینوفیکچرنگ کے شعبوں میں ہو رہی تبدیلیوں کا اہم تعاون ہے۔ مجھے یہ جان کر خوشی ہوئی ہے کہ ہمارے کسان، خاص طور پر چھوٹی ملکیت والے نوجوان کسان، قدرتی کاشتکاری کو جوش و خروش سے اپنا رہے ہیں۔ لوگوں کو روزگار فراہم کرنے اور معیشت کو رفتار فراہم کرنے میں چھوٹے اور درمیانے درجے کے کاروباری اداروں نے اہم کردار ادا کیا ہے۔ ہمارے اختراعی نوجوان کاروباری افراد نے اسٹارٹ اپ ایکو سسٹم کا مؤثر استعمال کرتے ہوئے کامیابی کے نئے ریکارڈ قائم کیے ہیں۔ ہمارے ملک میں ترقی یافتہ وسیع اور محفوظ ڈیجیٹل ادائیگی پلیٹ فارم کی کامیابی کی مثال یہ ہے کہ ہر ماہ کروڑوں کی تعداد میں ڈیجیٹل لین دین کیے جا رہے ہیں۔ عوامی وسائل سے فائدہ اٹھانے یعنی ڈیموگرافک ڈویڈنڈ کے حصول کے لیے ہماری روایتی زندگی کی اقدار اور جدید ہنر کے مثالی امتزاج سے آراستہ قومی تعلیمی پالیسی کے ذریعے حکومت نے ایک مناسب ماحول فراہم کیا ہے۔ مجھے یہ جان کر خوشی ہو رہی ہے کہ دنیا کی سر فہرست 50 اختراعی معیشتوں میں بھارت اپنا ایک مقام قائم کر چکا ہے۔ یہ اور بھی اطمینان بخش ہے کہ ہم جامع شمولیت پر زور دینے کے ساتھ ساتھ صلاحیت کو فروغ دینے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ خواتین و حضرات، گزشتہ سال اولمپک کھیلوں میں ہمارے کھلاڑیوں کی شاندار کارکردگی نے لوگوں میں خوشی کی لہر دوڑا دی تھی۔ ان نوجوان فاتحین کا اعتماد آج لاکھوں ہم وطنوں کو متاثر کر رہا ہے۔ حالیہ مہینوں میں ہمارے ہم وطنوں کے ذریعے مختلف شعبوں میں اپنے عزم اور محنت کی بدولت قوم اور معاشرے کو مضبوط بنانے کی بہت سی قابل ذکر مثالیں دیکھنے میں آئی ہیں۔ ان میں سے میں صرف 2 مثالوں کا ذکر کرنا چاہوں گا۔ بھارتیہ بحریہ اور کوچین شپ یارڈ لمیٹڈ کی وقف ٹیموں نے دیسی اور انتہائی جدید طیارہ بردار بحری جہاز IAC وکرانت کو تیار کیا، جسے ہماری بحریہ میں شامل کیا جانا ہے۔ اس طرح کی جدید فوجی صلاحیتوں کی بدولت اب بھارت کا شمار دنیا کے سرکردہ بحری طاقت سے لیس ممالک میں ہوتا ہے۔ یہ دفاع کے شعبے میں خود انحصاری کی طرف بڑھنے کی ایک متاثر کن مثال ہے۔ اس کے علاوہ ایک خاص تجربہ مجھے دل کو چھو جانے والا لگا۔ ہریانہ کے بھیوانی ضلع کے سوئی نامی گاؤں میں کچھ روشن خیال شہریوں نے حساسیت اور تندہی کا مظاہرہ کرتے ہوئے سوپریرت آدرش گرام یوجنا کے تحت اپنے گاؤں کو یکسر تبدیل کر دیا ہے۔ اپنے گاؤں یعنی اپنے مادر وطن کے تئیں لگاؤ اور شکر گزاری کی یہ قابل تقلید مثال ہے۔ ممنون عوام کے دلوں میں اپنے آبائی علاقے کے تئیں تاعمر ایک محبت اور عقیدت برقرار رہتی ہے۔ اس طرح کی مثال میرے اس یقین کو تقویت دیتی ہے کہ ایک نیا بھارت ابھر رہا ہے، مضبوط بھارت اور حساس بھارت۔ مجھے یقین ہے کہ اس مثال سے تحریک لیتے ہوئے دیگر اہل وطن بھی اپنے اپنے گاؤں اور قصبوں کی ترقی میں اپنا تعاون دیں گے۔ اس تناظر میں آپ تمام ہم وطنوں کے ساتھ میں ایک ذاتی تجربہ مشترک کرنا چاہوں گا۔ مجھے گزشتہ سال جون کے مہینے میں کانپور دیہات ضلع میں واقع اپنے آبائی وطن یعنی اپنے گاؤں پرونک جانے کا شرف حاصل ہوا۔ وہاں پہنچ کر خود بخود مجھے اپنے گاؤں کی ماٹی کو ماتھے پر لگانے کا جذبہ پیدا ہوا، کیونکہ مجھے یقین ہے کہ اپنے گاؤں کی سرزمین کی برکت کی بدولت ہی میں راشٹرپتی بھون تک پہنچنے میں کامیاب ہوا ہوں۔ میں دنیا بھر میں جہاں بھی جاتا ہوں، میرا گاؤں اور میرا بھارت میرے دل میں موجود رہتے ہیں۔ بھارت کے جو لوگ اپنی محنت اور صلاحیتوں سے زندگی کی دوڑ میں آگے بڑھنے میں کامیاب رہے ہیں، ان سے میری اپیل ہے کہ وہ ہمیشہ اپنی جڑوں، اپنے گاؤں، قصبوں، شہروں اور اپنی ماٹی کو یاد رکھیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ سب
اپنی جائے پیدائش اور ملک کے لیے جو بھی خدمت کر سکتے ہیں ضرور کریں۔ بھارت کے تمام کامیاب لوگ اگر اپنے اپنے پیدائشی مقامات کی ترقی کے لیے خلوص نیت سے کام کریں تو مقامی ترقی کی بنیاد پر پورا ملک ترقی یافتہ ہو جائے گا۔ پیارے ہم وطنوں، آج ہمارے فوجی اور سیکورٹی اہلکار حب الوطنی کی وراثت کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ ہمالیہ کی ناقابل برداشت سردی میں اور صحرا کی شدید گرمی میں اپنے کنبوں سے دور وہ مادر وطن کی حفاظت میں مستعد رہتے ہیں۔ ہماری مسلح افواج اور پولیس اہلکار ملک کی سرحدوں کی حفاظت اور داخلی نظم و ضبط برقرار رکھنے کے لیے دن رات نگرانی کرتے ہیں تاکہ دیگر تمام ہم وطن سکون سے سو سکیں۔ جب بھی کوئی بہادر سپاہی انتقال کرتا ہے تو پورا ملک سوگوار ہو جاتا ہے۔ گزشتہ ماہ ایک حادثے میں ملک کے بہادر کمانڈروں میں سے ایک جنرل بپن راوت، ان کی اہلیہ اور بہت سے بہادر سپاہیوں کو ہم نے کھو دیا۔ اس حادثے پر تمام اہل وطن کو گہرا دکھ ہوا۔ خواتین و حضرات، حب الوطنی کا جذبہ اہل وطن کی فرض شناسی کو مزید تقویت دیتا ہے۔ آپ ڈاکٹر ہوں یا وکیل، دکاندار ہوں یا دفتری کارکن، صفائی ستھرائی سے متعلق ملازمین ہوں یا مزدور، ایمانداری اور ہنرمندی کے ساتھ اپنی ذمہ داری نبھانا ملک کے لیے آپ کا بنیادی اور اہم ترین تعاون ہے۔ مسلح افواج کے سپریم کمانڈر کی حیثیت سے مجھے یہ بتاتے ہوئے خوشی ہو رہی ہے کہ یہ سال مسلح افواج میں خواتین کو بااختیار بنانے کے نقطۂ نظر سے نہایت اہم رہا ہے۔ ہماری بیٹیوں نے روایتی حدود عبور کی ہیں اور اب نئے شعبوں میں خواتین افسران کے لیے مستقل کمیشن کی سہولت شروع ہو چکی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سینک اسکولوں اور باوقار نیشنل ڈیفنس اکیڈمی سے خواتین کی آمد کی راہ ہموار ہونے سے مسلح افواج کی ٹیلنٹ پائپ لائن تو مالا مال ہوگی ہی، ساتھ میں ہماری مسلح افواج کو بہتر صنفی توازن کا فائدہ بھی ہوگا۔ مجھے یقین ہے کہ مستقبل کے چیلنجوں سے نمٹنے کے لیے بھارت آج بہتر حالت میں ہے۔ 21ویں صدی کو موسمیاتی تبدیلی کے دور کے طور پر دیکھا جا رہا ہے اور بھارت نے قابل تجدید توانائی کے لیے اپنے جرأت مندانہ اور پرعزم اہداف کے ساتھ عالمی سطح پر قیادت کی راہ ہموار کی ہے۔ ذاتی سطح پر ہم میں سے ہر ایک گاندھی جی کے مشورے کے مطابق ارد گرد کے ماحول کو بہتر بنانے میں تعاون کر سکتا ہے۔ بھارت نے ہمیشہ پوری دنیا کو ایک خاندان سمجھا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ آفاتی بھائی چارے کے جذبے سے ہمارا ملک اور پوری عالمی برادری مزید ہم آہنگی اور خوشحال مستقبل کی جانب گامزن ہوگی۔ پیارے ہم وطنوں، اس سال جب ہمارے ملک کی آزادی کے 75 سال مکمل ہوں گے تو ہم اپنی قومی تاریخ کا ایک اہم سنگ میل عبور کریں گے۔ ہم اس موقع کو آزادی کا امرت مہوتسو کے طور پر منا رہے ہیں۔ مجھے یہ جان کر خوشی ہو رہی ہے کہ وسیع پیمانے پر ہمارے ہم وطن، خاص طور پر ہمارے نوجوان، اس تاریخی تقریب میں بڑے جوش و خروش سے شرکت کر رہے ہیں۔ یہ نہ صرف اگلی نسل کے لیے بلکہ ہم سب کے لیے اپنے ماضی سے دوبارہ جڑنے کا ایک بہترین موقع ہے۔ ہماری جدوجہد آزادی ہمارے شاندار تاریخی سفر کا ایک متاثر کن باب تھا۔ آزادی کا یہ 75واں برس زندگی کے اقدار کے احیاء کا وقت ہے جن سے ہماری عظیم قومی تحریک کو ترغیب ملی تھی۔ ہماری آزادی کے لیے بہت سے بہادر بیٹیوں اور بیٹوں نے اپنی جانیں نچھاور کی ہیں۔ یوم آزادی اور یوم جمہوریہ کے قومی تہوار نہ جانے کتنے سخت تشدد اور قربانیوں کے بعد نصیب ہوئے ہیں۔ آئیے یوم جمہوریہ کے موقع پر ہم سب عقیدت کے ساتھ ان ناقابل فراموش قربانیوں کو بھی یاد رکھیں۔ پیارے ہم وطنوں، ہماری تہذیب قدیم ہے لیکن ہماری یہ جمہوریہ نئی ہے۔ قوم کی تعمیر ہمارے لیے ایک مسلسل مہم ہے۔ جس طرح ایک خاندان میں ہوتا ہے اسی طرح ایک قوم میں بھی ہوتا ہے کہ ایک نسل اگلی نسل کے بہتر مستقبل کو یقینی بنانے کے لیے سخت محنت کرتی ہے۔ جب ہم نے آزادی حاصل کی تھی تو اس وقت تک نو آبادیاتی حکومت کے استحصال نے ہمیں انتہائی غربت کی حالت میں پہنچا دیا تھا، لیکن اس کے بعد 75 برسوں میں ہم نے متاثر کن ترقی کی ہے۔
اب نوجوان نسل کے استقبال کے لیے مواقع کے نئے دروازے کھل رہے ہیں۔ ہمارے نوجوانوں نے ان مواقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے کامیابی کے نئے معیار قائم کیے ہیں۔ مجھے یقین ہے کہ اس توانائی، خود اعتمادی اور کاروباری صلاحیت سے ہمارا ملک ترقی کی راہ پر گامزن رہے گا اور اپنی صلاحیتوں کے مطابق عالمی برادری میں اپنا قائدانہ مقام یقینی طور پر حاصل کرے گا۔ میں آپ سب کو ایک بار پھر یوم جمہوریہ کی بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ دھنیواد۔ جے ہند۔